قاری القرا نجم القرا شمس القرا واجب الاحترام جناب قاری محمد نعمان سیفی صاحب شہر ملتان تو آپ نے گزارش کرنا آپ تشریف لائیں خوبصورت انداز دے اندر تلاوت کلام رحمان پیش کر سن تھوڑے ساڈے گرو تو اذان متر کر سن قاری القرا فخر القرا نجم القرا شمس القرا جناب قاری محمد نعمان سیفی صاحب شہر ملتان تو آپ نے گزارش ہے آپ تشریف لائیں تلاوت کلام رحمان پیش کریں تھوڑے ساڈے گرو تو سب حضرات محبت کے ساتھ مل کر بلند آواز سے درود پاک پڑھیں گے اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله
سبحان الله.
ماشاءاللہ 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 قاری المرہ شمس القرآن